बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या सनदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या सनदी या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम प्यारे पाकिस्तान। अल्लाह रब्बी अज़्ज़ा व जल कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं अपने प्यारे और पाक नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब फरमाते हुए कि और जो दिल आज़ार बातें ये करते हैं, जो दिल आज़ार बातें ये कहते हैं, उन्हें सहते रहो और खूबसूरती से उनसे किनारा कश रहो और मुझे इन जुटलाने वालों से जो दौलतमंद हैं समझ लेने दो और उनको थोड़ी सी मोहलत दे दो। कुछ शक नहीं कि हमारे पास बेड़ियां हैं और बड़ी ज़बरदस्त आग है और गले में अटकने वाला खाना है और दर्द देने वाला अज़ाब है। ये अल्लाह ताला ने जो अपने प्यारे महबूब को फरमाया। बेशक हम मुसलमान हैं और हम अपनी ज़िंदगी के जो असूल व ज़वाबित हैं गुजारने के लिए हम सिर्फ़ अपने कुरान से और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सुन्नत से लेते हैं। तो आप सब जानते होंगे कि जब प्यारे और पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैगाम हक़ पहुँचाया शुरू किया तो मुशरिकीन मक्का ने बहुत ज़्यादा सताया हमारे प्यारे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और उन तमाम सहाबा को जो पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाकीज़ा ज़ात पर ईमान लाए। लेकिन जो सताने वाले लोग थे वो दिल आज़ार बातें करते थे, बहुत दिल को दुखाने वाली बातें करते थे। माअज़ अल्लाह कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये गुस्ताखियाँ करते कि आप जादूगर हैं, कभी कहते कि माअज़ अल्लाह आपकी नरीना औलाद नहीं है इसलिए आपका नाम और निशान मिट जाएगा और बहुत सारी दिल आज़ारी की बातें करते थे। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐ महबूब उन्हें सहते रहो और ख़ूबसूरती से उनसे किनारा कश रहो, यानी उनसे मुकाबला ना करो। उनकी ज़ुबान के बदले में आप कुछ ना बोलो बल्कि खूबसूरती से किनारा कश रहो। अब खूबसूरती से किनारा कश होने से मुराद ये है कि आप अपने काम को जिसमें आप मतलब जो आपकी ड्यूटी है या जो आपसे अल्लाह ताला जो अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो चाहते हैं कि वो आप काम करते जाओ, तबलीग का काम करते जाओ आप अपना जो है मुबारक किरदार जो है उसको आप एक नमूना जो है वो बनाते जाओ आने वाली अपनी उम्मत के लिए और अपने उम्मतियों के लिए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरकार की मुबारक आदात में अल्लाह ताला ने जो सबसे ज़्यादा पसंद फरमाया है अपने प्यारे हबीब के लिए वो अच्छे इखलाक हैं। फरमाया गया ना कि इन्ना कला अला खुलुकिन अज़ीम, क्या महबूब आपके इखलाक तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत हैं और आप इखलाक के आला दर्जे पर फाइज हैं, यानी कि खूबसूरती से आप जो हैं उनसे किनारा कश रहो, उनको अहमियत ही ना दो। और फिर अल्लाह फरमाते हैं और मुझे इन जुटलाने वालों से जो दौलतमंद हैं समझ लेने दो कि मैं खुद ही समझ लूँगा, खुद ही देख लूँगा कि जिनके पास दौलत आ गई है आजमाइश बनकर और वो उस दौलत के बलबूते पे जो हरकतें करते फिर रहे हैं, यानी कि दुनियावी ज़िंदगी में कोई सरदार बनकर तो कोई रईस बनकर कुछ, तो अल्लाह फरमाते हैं कि मुझे उनसे समझ लेने दो। और फिर आप अल्लाह ताला फरमाते हैं कि थोड़ी सी मोहलत दे दो, यानी किनारा कश रहो और अंजाम फिर देखना। इनको मोहलत दो आप और इनका अंजाम दर्दनाक होगा। कुछ शक नहीं कि हमारे पास बेड़ियां हैं। एक तो बेड़ियां वो है ना जो हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मुबारक पैरों में डाली गई
اور ان کے ہاتھوں میں ڈالی گئیں، اور پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے ہاتھوں میں ڈالی گئیں۔ اور ایک بیڑیاں وہ ہیں جو یاسمین راشد صاحبہ، صنم طیبہ، خدیجہ، ان سب کی جو پیروں جو ڈالی گئی ہے نا بیڑیاں، ایک وہ بیڑیاں ہیں۔ اور اللہ فرماتے ہیں کہ کچھ شک نہیں کہ ہمارے پاس بھی بیڑیاں ہیں، اللہ کے پاس بیڑیاں ہیں ان کے لیے، اور بڑی زبردست آگ ہے دوزخ کی، اور گلے میں اٹکنے والا کھانا ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ کھانا چاہے کتنا ہی مزے کا کیوں نہ ہو، کیسا ہی ہمیں پسند نہ ہو، جب وہ گلے میں اٹک جاتا ہے نا تو ہمارے اوپر نزا کا عالم طاری ہو جاتا ہے، ہمیں یوں لگتا ہے جیسے ہم مر جائیں گے، نہ ہمیں سانس آتا ہے اور نہ ہمیں جو ہے وہ موت آتی ہے۔ لیکن چونکہ جنت اور دوزخ کے فیصلے کے بعد موت تو ذبح ہو چکی ہوگی، موت تو آئے گی نہیں، تو جب وہ کھانا دیا جائے گا دوزخی والا، جہنمیوں والا، جو گلے میں اٹکے گا، تو وہ کیسا کھانا ہوگا؟ وہ کھولتا ہوا پانی ہوگا، وہ پیپ ہوگی، وہ کانٹوں بھرا جو ہے وہ غذا ہوگی، جو ان ظالموں کے حلق میں جو ہے وہ اٹکے گی، اور درد دینے والا عذاب، اور عذاب جو ہے وہ ہمیشہ ہی رہے گا، یعنی کہ اب تک جو ہے ایسے لوگوں پر عذاب رہے گا جن لوگوں نے دل آزار باتیں کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، اور پھر بعد میں آنے والے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جان نشینوں کے لیے۔ نو ڈاؤٹ ہمارے پیارے لیڈر عمران احمد خان نیازی فرشتہ نہیں ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنا کے بتایا کہ انسان کا جو درجہ ہے وہ فرشتوں سے بھی افضل ہے اپنے اعمال کے ذریعے۔ تو یہ ہے کہ یہی معاملات پیش آ رہے ہیں ہمارے لیڈر اور ہمارے قائد کے ساتھ۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ جو دل آزاریوں کی باتیں کرتے ہیں، کبھی ریحام خان کی شکل میں، کبھی ہاجرہ کا ماجرا، اور کبھی کوئی عائشہ گلالئی، اور یہ جو لعنت کے مارے ہوئے صحافی ہیں جن میں یہ جو جوید چودھری، اور مجھے تو ان کے نام بھی نہیں آتے، میں تو ان کو سن بھی نہیں سکتی، یہ جو پتہ نہیں ابصار عالم کون کون سے ہیں، تو ان کے لیے اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ رکھا ہوا ہے جناب عذاب، کیونکہ ابو جہل کو بھی اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے حبیب کو بتا دیا کہ میرے محبوب دیکھ لو، غزوہ بدر میں اس کا کام تمام ہو گیا، اور کنویں میں ڈال دیا گیا ان تمام ظالموں کو جنہوں نے دشمنی کی اللہ کے پیارے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور نبی پاک کے امتیوں کے ساتھ۔ یعنی امتی سے مراد کے صحابہ کرام بھی امتی ہیں، اگرچہ ان کو شرف حاصل ہوا اور صحابہ کرام کی جگہ کوئی آنے والا نہیں لے سکتا، لیکن یہ ہے کہ اللہ رب عز و جل نے، مالک نے جو ہے ان کی روش پر چلنے والوں کو پسند فرمایا ہے، ان کی مبارک روش سے ہٹ کر چلنے والوں کو اللہ پاک نے فرما دیا ہے کہ ان کے لیے بیڑیاں بھی ہیں، اور ان کے لیے زبردست آگ بھی ہے، حلق میں گلے میں اٹکنے والا کھانا ہے، اور دردناک جو ہے وہ عذاب ہے، جو ابو جہل کے لیے ہوا، پھر جو ابو لہب کے لیے ہوا، اس کی بیوی کے لیے ہوا، پھر اس کے بیٹے کو جو درندے نے پھاڑ کھایا، اللہ نے دکھایا دیکھو میرے محبوب، یہ وہی رئیس ہے نا جو بڑی دل آزاریاں کرتے تھے، یہ وہی ہے نا جو کہتے تھے کہ معاذ اللہ ان کی تو کوئی وہ نہیں ہے، نرینہ اولاد نہیں ہے۔ تو انشاءاللہ العزیز جو آج کے یزیدی ہیں ان کا انجام بھی ہم دیکھیں گے اور اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ جنہوں نے ہمارے اشر شریف بھیا کو شہید کر دیا، ہمارے پیارے معصوم ذل شاہ کو مار دیا، معظم کو مار دیا، فیصل عباس کو مار دیا، ہمارے نوجوانوں کو جیلوں میں ڈال دیا، انشاءاللہ تعالیٰ یہ انہی کے لیے اللہ پاک نے یہ بیٹیاں جو ہیں اللہ کی بیٹیوں میں جب یہ آئیں گے انشاءاللہ انہیں کہیں بھاگنے کی جگہ نہیں ملے گی، اور قبر کا عذاب ان کا منتظر ہے، اور قیامت تک قبر کا عذاب، اور قیامت کے روز پھر ان کے لیے دوزخ کا عذاب ہے جو کبھی نہ ختم ہونے والا ہوگا۔ جس قدر عوام پاکستان کو کیا گیا ہے،
انشاءاللہ اللہ ہماری مدد فرمائیں گے۔ اور پاکستان زندہ باد، عمران احمد خان نیازی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ زندہ باد۔